अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, टैग टीवी के पाकिस्तान स्टूडियो से मैं हूं निमरा कंवल। सबसे पहले शामिल करते हैं न्यूज़ हेडलाइंस। फलस्तीनियों पर तशद्दुद, कनाडा ने 4 इसराइली आबादकारों पर पाबंदियां लगा दी। कैनेडियन वजीर खारजा का कहना है कि इंतहा पसंद आबादकारों के तशद्दुद की कार्रवाइयाँ नाकाबिले कबूल हैं। तशद्दुद के मुर्तकिब अफराद को नतायज का सामना करना पड़ेगा। कैनेडियन वजीर आजम की कायदे हिज्ब इख्तिलाफ पर एक बार फिर तनकीद। जस्टिन ट्रूडो का कहना है कि पॉलीवर मौसमियाती तब्दीली से लड़ने के बजाय मुल्क को जलता हुआ देखेंगे। पॉलीवर ने कार्बन टैक्सों को सजा का ढेर करार दे दिया। कनाडा के शहर टोरंटो में बारिश का इम्कान। एनवायरनमेंट कनाडा की जानिब से वीकेंड पर मौसम गर्म रहने की पेशन गोई। एनवायरनमेंट कनाडा का कहना है कि गर्म मौसम मंगल तक जारी रहेगा। अरब सरबराही कॉन्फ्रेंस, गजा पट्टी में इसराइल की वहशियाना जारहियत फौरी रोकने का मुतालबा। सऊदी वली अहद का कहना है कि दुनिया फलस्तीनियों के खिलाफ जारहियत रोकने के लिए इकदाम करे। इसराइली फौज की नसीरात कैंप पर बमबारी, 4 फलस्तीनी शहीद। अमरीकी रियासत टेक्सास में शदीद बारिश और तूफान के बायस 4 अफराद हलाक, 8 लाख से जायद अफराद बिजली की सहूलत से महरूम हो गए। तालीमी सरगर्मियाँ मुअत्तल, सैलाब का खतरा भी मौजूद। हेडलाइंस आपने जानी और अब खबरें तफसील के साथ। EcoFresh detergent strip into the washer for a convenient, eco-friendly yet powerful wash. Hypoallergenic, safe for sensitive skin. Say no to bulky plastic jugs and bottles. No more measuring and spilling. Just one strip for a load. Simple and squeaky clean. Plastic-free, biodegradable packaging. Organic, paraben, phosphate, dioxane, and cruelty-free. Order now at www.ecofreshcanada.ca or at Amazon. क्या आप कनाडा की इमिग्रेशन और सिटीजनशिप लेना चाहते हैं या कनाडा में स्टडी करना चाहते हैं? लाइटो इमिग्रेशन न सिर्फ आपको कनाडा की इमिग्रेशन और सिटीजनशिप दिलवाने में आपकी मदद कर सकते हैं, बल्कि आपको कनाडा में सेटल और इन्वेस्ट करने के रास्ते भी सुझा सकते हैं। Lito Immigration is a regulated Canadian immigration consultant. We deal in study, work, PNP and PR visas. Get startup visas, work permit and business visas. We rise by lifting others. Lito Immigration. Canada ne Palestinians par tashaddud ke khilaf 4 Israeli abadkaron par pabandiyan laga di. कैनेडियन वजारत खारजा का कहना है कि पाबंदियों का इतलाक इंतहा पसंद 4 इसराइली आबादकारों पर होगा। मजीद तफसीलात इस रिपोर्ट में। कैनेडा ने फलस्तीनियों पर तशद्दुद के खिलाफ 4 इसराइली आबादकारों पर पाबंदियां लगा दी। कैनेडियन वजारत खारजा का कहना है कि पाबंदियों का इतलाक इंतहा पसंद 4 इसराइली आबादकारों पर होगा। ग्लोबल अफेयर्स ने एक न्यूज़ रिलीज़ में कहा, पाबंदियाँ बैनुल अक्वामी अमन और सलामती की संगीन खिलाफ वर्जी का जवाब हैं, जो फ़लस्तीनी शहरियों और मगरबी किनारे में उनकी अमलाक के खिलाफ पुरतशद्दुद और गैर मुस्तहकम करने वाले इकदाम से लाहक हैं। कैनेडियन वजारत खारजा के मुताबिक इसराइली आबादकारों पर पाबंदियाँ फ़लस्तीनी शहरियों उनके अमलाक के खिलाफ पुरतशद्दुद कार्रवाइयों पर लगाई गई हैं। ग्लोबल अफेयर्स कनाडा ने कहा कि 4 फलस्तीनी शहरियों और उनकी इमलाक के खिलाफ तशद्दुद में मुलविस हैं। ये 4 अफराद उन 8 अफराद में शामिल हैं जिन पर अमेरिका ने इस साल के शुरू में पाबंदी आयद की थी। कनाडा की तरफ से पाबंदियां उस वक्त लगाई गई हैं जब वजीर खारजा मेलानी जूली ने पहली बार कहा था कि हुकूमत पाबंदियाँ आयद करेगी। जूली ने एक मीडिया बयान में कहा, इन इकदाम से हम एक वाज़ह पैगाम भेज रहे हैं कि इंतहा पसंद आबादकारों के तशद्दुद की कार्रवाइयाँ नाकाबिले कबूल हैं और इस तरह के तशद्दुद के मुर्तकिब अफराद को नतायज का सामना करना पड़ेगा। आलमी उमूर के बयान में कहा गया है कि इंतहा पसंद इसराइली आबादकारों के हमले, जो खित्ते में एक देरीना तनाव और तनाजात का एक जरिया है, हालिया महीनों में ख़तरनाक हद तक बढ़ गए हैं। इससे फ़लस्तीनियों के इंसानी हकूक को नुकसान पहुँचा है। दो रियासती हल के इम्कान और इलाकाई सलामती के लिए अहम खतरात हैं। कैनेडियन वजीर आजम जस्टिन ट्रूडो का कहना है कि पॉलीवर मौसमियाती तब्दीली के खिलाफ जंग जारी रखने के बजाय मुल्क को जलता हुआ देखेंगे। मजीद अहवाल इस रिपोर्ट में। कैनेडियन वजीर आजम जस्टिन ट्रूडो का कहना है कि कार्बन की कीमतों को कम करने के ओपोजिशन लीडर पियर पॉलीवर के वादे जंगल की आग और दीगर आफात के वक्त आते हैं और पॉलीवर मौसमियाती तब्दीली के खिलाफ जंग जारी रखने के बजाय मुल्क को जलता हुआ देखेंगे। ट्रूडो का कहना है कि जब पॉलीवर कार्बन की कीमत को ख़त्म करने की बात करता है तो इसका मतलब ये भी होगा कि ज़्यादातर खानदानों को मिलने वाली छूट के चेक का खात्मा। उनका कहना है कि पार्लिमानी बजट अफसर ने तस्दीक की है कि 80% खानदानों को कनाडा के कार्बन रिबेट प्रोग्राम के जरिए गैस और घर को गर्म करने के लिए जो इजाफी अदायगी होती है उससे ज़्यादा वो कार्बन की कीमत की वजह से
واپس حاصل کرتے ہیں۔ ان کے تبصرے اس وقت سامنے آئے جب پالیور نے آنے والے وکٹوریا ڈے لانگ ویکینڈ سے لیبر ڈے تک کاربن کی قیمتوں سے چھٹی کا مطالبہ کیا۔ پالیور نے وینکوور کے ایک گیس اسٹیشن پر نیوز کانفرنس کو بتایا کہ ان کی چھٹیوں کی تجویز سے گیس کی قیمتیں اوسطاً 35.6 سینٹ فی لیٹر کم ہو جائیں گی، لیکن ٹروڈو کا کہنا ہے کہ ان کے لبرل حکومت نے کاربن کی قیمتوں کا تعین کرنے کا پروگرام اس بات کو یقینی بنانے کے لیے ڈیزائن کیا کہ آلودگی سے مفت نہ ہو، جبکہ کینیڈا کے باشندوں کو مزید رقم واپس دی جائے۔ پالیور نے کہا لبرل حکومت نیو ڈیموکریٹس کی حمایت کے ساتھ کاربن ٹیکسوں کو سزا دینے کا ڈھیر لگا رہی ہے، جبکہ کینیڈینوں کی اکثریت صرف کھانے، گرمی اور گھر کے لیے جدوجہد کر رہی ہیں۔ کینیڈین جدوجہد کر رہے ہیں اور وہ چھٹیاں گزارنے کے قابل بھی نہیں ہیں، انہیں وقفے کی ضرورت ہے۔ ٹورنٹو کے باشندے موسم گرما کے پہلے طویل ویکینڈ کو شروع کرنے کے لیے تھوڑا سا بے ترتیب موسم دیکھ سکتے ہیں، مزید جانیں گے اس رپورٹ میں۔ ٹورنٹو کے باشندے موسم گرما کے پہلے طویل ویکینڈ کو شروع کرنے کے لیے تھوڑا سا بے ترتیب موسم دیکھ سکتے ہیں۔ انوائرمنٹ کینیڈا کا کہنا ہے کہ شہر میں جمعے کی سپہر بارش اور گرج چمک کے ساتھ بارش کا خطرہ ہے، جس میں جمعے کو درجہ حرارت 20 سینٹی گریڈ دیکھا جائے گا۔ ہفتے کو مزید نمی والے حالات آنے سے پہلے جمعے کی شام تک بارش کی توقع ہے، جبکہ ویکینڈ پر موسم گرم رہنے کا امکان ہے۔ قومی موسمیاتی ایجنسی نے ہفتے کے روز ابر آلود آسمان اور زیادہ سے زیادہ 22 سینٹی گریڈ رہنے کا کہا ہے، لیکن نمی کے ساتھ یہ 26 کے قریب محسوس ہوگا۔ اتوار کو موم دھوپ اور دن کے وقت 24 سینٹی گریڈ اور پیر کو 25 سینٹی گریڈ رہنے کا امکان ہے۔ گرم دھوپ والا موسم، بارش، ابر آلود آسمان اور کام کے بقیہ ہفتے میں موسمی درجہ حرارت سے پہلے منگل تک جاری رہے گا۔ بحرین میں منعقدہ 33ویں عرب سربراہی کانفرنس میں اسرائیل سے غزہ پٹی میں جاری وحشیانہ جارحیت فوری طور پر روکنے اور غزہ پٹی سے مکمل فوجی انخلاء کر کے فلسطینی علاقوں میں بین الاقوامی امن فوج تعینات کرنے کا مطالبہ کیا گیا، مزید جانیں گے اس رپورٹ میں۔ بحرین میں منعقدہ 33ویں عرب سربراہی کانفرنس میں اسرائیل سے غزہ پٹی میں جاری وحشیانہ جارحیت فوری طور پر روکنے اور غزہ پٹی سے مکمل فوجی انخلاء کر کے فلسطینی علاقوں میں بین الاقوامی امن فوج تعینات کرنے کا مطالبہ کیا گیا، جبکہ غزہ میں اسرائیلی فوج کی بربریت کا سلسلہ تاحال جاری ہے۔ غزہ کے شمال سے جنوب میں گھروں اور شیلٹرز پر بمباری کی گئی ہے۔ میڈیا رپورٹ کے مطابق اسرائیلی فوج کی جانب سے غزہ کے نصیرات کیمپ پر اسکول پر بھی بمباری کی گئی، جس سے 4 فلسطینی جامع شہادت نوش کر گئے۔ غزہ کے اسکول میں بے گھر فلسطینیوں نے پناہ لی ہوئی تھی، جسے اسرائیلی فوج نے نشانہ بنایا۔ رپورٹس میں کہا گیا ہے کہ 7 اکتوبر سے جاری اسرائیلی حملوں میں شہید فلسطینیوں کی تعداد 35,000 سے تجاوز کر گئی ہے۔ دوسری جانب اسرائیل نے 162ویں ڈویژن میں شامل کرنے کے لیے رفح میں ایک اضافی بٹالین فوج روانہ کر دی۔ رپورٹ کے مطابق یہ فوج مشرقی رفح میں جاری اسرائیلی فوجی آپریشن میں حصہ لے گی، جو اس ماہ سے وہاں کارروائی میں مصروف ہے۔ یہ اقدام ایسے وقت میں اٹھایا گیا ہے جب امکان ظاہر کیا جا رہا ہے کہ اسرائیلی حکومت رفح پر فوجی حملے کو وسعت دینے پر رضامند ہو جائے گی۔ امریکی ریاست ٹیکساس میں شدید بارش اور طوفان کے باعث 4 افراد ہلاک ہو گئے، حکام نے شہریوں سے گھروں میں رہنے کی اپیل کی ہے، مزید تفصیلات اس رپورٹ میں۔ امریکی ریاست ٹیکساس میں شدید بارش اور طوفان کے باعث 4 افراد ہلاک ہو گئے۔ بتایا گیا ہے کہ ہیوسٹن شہر میں بلند و بالا عمارتوں کی کھڑکیوں کے شیشے ٹوٹنے، درخت گرنے اور بجلی کے تاروں کو نقصان پہنچنے سے 800,000 سے زائد افراد بجلی کی سہولت سے محروم ہو گئے۔ ہیوسٹن کے میئر جان واچ مائر نے پریس کانفرنس میں بتایا کہ شدید طوفان کی وجہ سے کم از کم 4 افراد ہلاک ہوئے۔ شہر کے مرکز میں افراتفری مچنے کا اظہار کرنے والے واچ مائر نے علاقے کے مکینوں سے گھر پر رہنے کی اپیل کی۔ بتایا گیا ہے کہ ہیوسٹن کے اسکولوں نے آج تعلیمی سرگرمیاں معطل کر دی ہیں اور سیلاب کا خطرہ موجود ہے۔ دریں اسنا بتایا گیا ہے کہ 160 کلومیٹر فی گھنٹہ کی رفتار سے آنے والے طوفان کی شدت 2008 میں آنے والے ہریکین آئی کے جیسی تھی، جس نے 650.5 لاکھ سے زائد مکانات کو نقصان پہنچایا ہے۔ ٹیکساس کے سب سے بڑے اسکول ڈسٹرکٹ ہیوسٹن ISD نے طوفان سے ہونے والے نقصان اور بجلی کی بندش کے باعث جمعے کو تمام کلاسیں منسوخ کر دی ہیں۔ فوری طور پر یہ واضح نہ ہو سکا کہ لوگوں کی اموات کیسے ہوئیں۔ ٹیک ٹی وی کے پاکستان اسٹوڈیو سے فی الحال اتنا ہی، اپنی میزبان نمرا کول کو دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔